ایمان ہے قول مصطفی، قرآن ہے حال مصطفی. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھے وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک جنت میں اپنا ٹھکانہ نہ دیکھ لے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، رمضان المبارک اپنی برکتیں لٹا رہا ہے اور درس بخاری بھی جاری و ساری ہے. آج پھر ہم اپنے سلسلے درس بخاری میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اصول ثواب کی خاطر بیان سننے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں بھی فرما لیجئے کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، نیت المؤمن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. مدنی چینل کے ناظرین، گزشتہ سلسلے میں بخاری شریف سے جس حدیث مبارک پر ہم گفتگو کر رہے تھے، امام بخاری علیہ رحمۃ اللہ الوالی نے اپنی الجامع الصحیح البخاری میں جب یہ باب باندھا تو امور ایمان کے متعلق باب تھا. اس باب کے تحت امام بخاری علیہ رحمۃ اللہ الوالی قرآن مجید فرقان حمید کی 2 آیات مبارکہ لے کر آئے. وہ آیات مبارکہ جن میں امور ایمان کا تذکرہ کیا گیا تھا. یاد رکھیے کہ ایمان کے اندر اعمال کو امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور آئمہ ثلاثہ یہ داخل مانتے ہیں، جبکہ اکثر محققین، علماء احناف، متکلمین کے نزدیک اعمال نفس ایمان میں داخل نہیں ہے بلکہ کامل ایمان کا حصہ ہے. یعنی اعمال کی وجہ سے انسان کا جو ایمان ہے وہ کامل ہو جاتا ہے، البتہ نفس ایمان کے اندر اعمال داخل نہیں ہے. اور پھر جو حدیث مبارک لے کر آئے ہیں وہ بھی امور ایمان پر مشتمل ہے، اس میں ایمان کے امور اور شعبہ جات کا ذکر ہے. حدیث مبارک وہ کون سی تھی میں دہرا دیتا ہوں. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، الایمان بضع وستون شعبۃ والحیاء شعبۃ من الایمان، او کما قال علیہ السلام، کہ ایمان کے 60 سے کچھ زائد شعبے ہیں اور حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے. اس حدیث مبارک کے تحت ہم نے 3 چیزوں کو نومینیٹ کیا تھا، 1 ایمان، 2 بدع و ستون کے اوپر گفتگو ہم کر چکے تھے، اور جو 3 بات تھی وہ حیا. حیا کسے کہتے ہیں؟ اسلام میں حیا کو بہت بڑی اہمیت ہے. حدیث مبارک نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
ان لکل دین خلقا وخلق الاسلام الحیا، بے شک ہر دین کا ایک خلق ہے اور اسلام کا جو خلق ہے وہ حیا ہے، یعنی ہر امت کی کوئی نہ کوئی خصلت ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی خصوصیت ہوتی ہے، دیگر خصلتوں کے اوپر وہ خصلت وہ خصوصیت غالب آ جاتی ہے اور اسلام کی وہ خصلت حیا ہے، اس لیے کہ حیا ایک ایسا خلق ہے جو اخلاقی اچھائیوں کی تکمیل کرتا ہے، ایمان کی مضبوطی کا سبب بن جاتا ہے اور یہ ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے، اور یہ ایسا وصف ہے کہ جو انسان کو برائیوں سے روک دیتا ہے، گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں سے رکنے کا ایک جو ذریعہ ہے وہ حیا ہے۔ لغوی طور پر اگر دیکھا جائے تو یہ جو حیا ہے یہ حیات سے ماخوذ ہے، کیونکہ حیات کے ذریعے علم حاصل ہوتا ہے، اور جب انسان کو عیب لگنے کے کاموں کا علم ہو تو وہ ان سے احتراز کرتا ہے، اور یہی حیا ہے، کیونکہ جب علم نہیں ہوگا تو پھر انسان ان چیزوں سے بچ کیسے سکے گا۔ جیسا کہ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک مقام پر علم کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے بندے کو فرائض کی ادائیگی کا حکم دیا ہے اور یہ بغیر علم کے ممکن نہیں، انسان کو پہلے نالج ہونا چاہیے، علم ہونا چاہیے کہ کون کون سی باتیں مجھ پر فرض ہیں، اگر ان کو ادا کیا تو میں فرما بردار بندوں میں شامل ہو جاؤں گا، اور اگر نہ کیا تو نافرمانوں میں نام شامل ہو جائے گا اور اس کی فلاں فلاں سزا بھی مل جائے گی۔ اسی طرح کہا کہ بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ گناہوں سے دور ہو جائے، لیکن کیسے؟ یقینی بات ہے کہ علم حاصل کرنا پڑے گا، یہ تفریق کرنی پڑے گی کہ کون کون سی چیزیں یہ گناہ ہیں اور کون کون سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کا سبب بن جاتی ہیں۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ شیطان سے دشمنی اختیار کرو، یہ ایمان والوں کا کھلا دشمن ہے، تو شیطان سے دشمنی کیسے کی جائے گی؟ بغیر علم کے ممکن نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، آسمانوں سے پانی برستا ہے، آسمانوں پر چاند سورج اور ستارے ہمیں روشنی دیتے ہیں، اس زمین کے اوپر ہرے بھرے لہلہاتے کھیت ہیں، مختلف سبزیاں ہیں، پھل ہیں جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائے، پانی کی نعمت ہے، مختلف رشتے داریاں ہیں، تعلق واسطے ہیں، دوست احباب ہیں، مال و اسباب ہیں، دکانداریاں ہیں، مکانات ہیں، اتنا کچھ، یہ سب کچھ جو رب نے عطا فرمایا ہے یہ اپنے بندوں کو عطا فرمایا ہے، اور یہ سب نعمتیں ان پر ہم پر لازم ہے کہ ہم شکر ادا کریں۔ شکر کیسے ادا کریں، کس طرح ادا کریں، انداز کیا ہونا چاہیے؟ فرمایا بغیر علم کے ممکن نہیں ہے۔ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ مصائب و علام پر صبر کرو، تو صبر کیسے کریں، صبر کا انداز کیا ہوتا ہے، صبر کس طرح کیا جاتا ہے، بغیر علم کے ممکن نہیں، کہ صبر کے انداز بھی پتا ہونے چاہیے، انسان کو سیکھنا پڑتا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندے کو حکم دیا کہ وہ انصاف کرے، دو فریق ہیں، ان کا فیصلہ ایک شخص کے پاس آ جاتا ہے، وہ فیصلہ کیسے کرے، یقیناً سیکھنا پڑے گا، ورنہ وہ جانبداری کا مظاہرہ بھی کر سکتا ہے، یہ بھی امکان موجود ہے کہ ایک فریق اس کے اپنے اہل خانہ سے ہو تو پھر انصاف کیسے کرے گا، اور اگر انصاف اپنے معاملات میں خود ہی کرنا ہو، اپنی اولاد میں کرنا پڑ جائے تو کیسے کیا جائے، یقیناً سیکھنا پڑے گا، علم کے بغیر ممکن نہیں۔ اسی لیے کہا کہ جو حیا ہے یہ حیات سے ماخوذ ہے، کیونکہ حیات کے ذریعے علم حاصل ہوتا ہے،
اور جب انسان کو عیب لگنے کے کاموں کا علم ہوگا تو وہ ان سے احتراز کرے گا، ان سے بچتا رہے گا، اور یہی حیا ہے۔ اس کے اوپر کلام کرتے ہوئے علماء یہ بھی فرماتے ہیں کہ حیا ایک ایسا وصف ہے جو برے کاموں کو ترک کرنے پر ابھارتا ہے، بندے کو برانگیختہ کرتا ہے، اس کی توجہ دلاتا ہے، اس کا ذہن بناتا ہے، اس کے اندر وہ کیفیات پیدا کرتا ہے کہ بندہ برے کاموں کو ترک کرنے لگتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حقدار کے حق کی ادائیگی میں کوتاہی کرنے سے بھی منع کرتا ہے کہ جس کا حق نکلتا ہے بھائی اس کا حق تو پورا کر، کوتاہی نہ کر، کوئی تقصیر نہیں ہونی چاہیے، کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ انسان کو حیا بتاتی ہے۔ مولا علی قاری علیہ رحمۃ اللہ الوالی لکھتے ہیں کہ حیا کا معنی ہے عیب لگائے جانے کے خوف سے جھیپنا۔ اس سے مراد وہ وصف ہے جو ان چیزوں سے روک دے جو اللہ تبارک و تعالی اور مخلوق کے نزدیک ناپسندیدہ ہے، رب کے نزدیک بھی ناپسندیدہ ہے اور اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق کے نزدیک بھی وہ ناپسندیدہ ہے۔ لوگوں سے شرما کر کسی ایسے کام سے رک جانا جو ان کے نزدیک اچھا نہ ہو، یہ مخلوق سے حیا کہلاتا ہے۔ یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ عام لوگوں سے انسان حیا کرتا ہے اور دنیاوی برائیوں کو چھوڑ دیتا ہے، گالی گلوچ سے رکا رہتا ہے۔ ایمان والوں کا یہ وصف نہیں ہے۔ حدیث مبارک میں فرمایا مومن کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ لعنت و ملامت کرے، وہ گالی گلوچ کرے، وہ فحش گفتگو کرے، بری باتیں کرے، یہ ایمان والوں کا وصف نہیں ہے۔ انسان لوگوں سے ڈر کر ان برائیوں کو چھوڑ دیتا ہے، یہ ایک اچھی بات ہے، اس کو حیا کہتے ہیں۔ علماء سے، صلحاء سے حیا کرنا، دینی لوگوں کو دیکھ کر بہت ساری برائیوں کو چھوڑ دینا، مگر حیا کے اچھا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ مخلوق سے شرمانے میں خالق عز و جل کی نافرمانی نہ ہوتی ہو، اور نہ کسی کے حقوق کی ادائیگی میں وہ حیا رکاوٹ بن رہی ہو۔ کسی شخص نے داڑھی شریف رکھ لی ہے، اب لوگ اس کو حیا دلاتے ہیں، تو یہ کام تو ایسا ہے کہ جس پر شریعت مطہرہ ہمیں حکم دیتی ہے کہ تم کار بند رہو اور اس پر عمل کرو، ایسی صورت کے اندر ہمیں اللہ تبارک و تعالی سے حیا کرنی ہے اور شریعت مطہرہ جو کہتی ہے اس کے مطابق عمل کرنا ہے۔ اگرچہ لوگ لاکھ آر دلاتے ہیں، لیکن جو کام شریعت کے مطابق ہے اس پر عمل کرنا ہے، کیونکہ لا طاعت فی معصیت اللہ او کما قال علیہ السلام، کہ اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی کے کام کے اندر کسی کی اطاعت واجب نہیں، خواب رشتہ دار کیوں نہ ہو، خواب دوست احباب کیوں نہ ہو، یا ہمارے بڑے ہی کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالی سے ایسے کاموں میں ڈرنا ہے، حیا کرنے۔ اور اللہ تعالی سے حیا یہ ہے کہ اس کی ہیبت و جلال اور اس کا خوف انسان اپنے دل کے اندر بٹھا لے۔ ہمارے پہلو میں جو دھڑکنے والا دل ہے، یہ خشیت الہی سے دھڑکتا رہے، یہ خوف خدا سے دھڑکتا رہے، ہمارے وجود کے اوپر خوف خدا رہے، اور ہر اس کام سے انسان بچے جس سے اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی کا اندیشہ ہوتا ہے۔ پیارے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، حیا کی نشو نما میں ماحول اور تربیت کو بڑا ہی عمل دخل ہوتا ہے۔ حیا دار جو ماحول ہوتا ہے، میسر آنے کی صورت میں حیا کو خوب نکھار ملتا ہے۔ اور آپ اکثر یہ سنتے رہتے ہوں گے کہ علماء یہ فرماتے ہیں، بزرگان دین یہ فرماتے ہیں، صحبت سالے ترا سالے کند، صحبت تالے ترا تالے کنند، کہ اچھوں کی صحبت تجھے اچھا بنا دیتی ہے اور بروں کی صحبت یہ تجھے برا بنا دیتی ہے۔ حیادار ماحول میسر آنے کی صورت کے اندر حیا کو خوب نکھار ملتا ہے، جبکہ بے حیا لوگوں کی صحبت قلب و نگاہ کی پاکیزگی کو سلب کر کے انسان کو بے شرم بنا دیتی ہے۔
پھر غیرت غیرت نہیں رہتی، بے شرمی طاری ہو جاتی ہے، انسان کو گناہ گناہ ہی نہیں لگتا، خواہ بڑا ہو چھوٹا ہو، اس کے سامنے کھڑا ہے، خواہ وہ دینی لوگ ہیں، خواہ وہ اپنے ہی اہل خانہ میں سے کوئی افراد ہیں، خواہ اہل محلہ ہی کیوں نہ ہو، پھر وہ جرم کرنے میں دیر نہیں لگاتا، بے شرمی کا مظاہرہ کرتا ہے، اور بندہ بے شمار پھر غیر اخلاقی اور ناجائز کاموں کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہ حیا ہی تو تھی جو برائیوں اور گناہوں سے اس کو روک رہی تھی، اس کے ضمیر کے دروازے کے اوپر دستک دے رہی تھی کہ تو گناہ نہ کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں رکھ، تو لوگوں سے بھی شرماتا رہے اور لوگوں سے بھی ڈرتا رہے اور برے کام مت کر۔ یہ حیا ہی تو تھی، یہی تو وصف تھا کہ جو انسان کو روک رہا تھا۔ بس پھر کیا ہے، جب حیا ہی نہیں رہی تو فرمایا ففعل ما شئت، پھر تو جو چاہے کر، اب تو معاملہ تیرا ہے۔ تو جب حیا ہی نہ رہی تو اب برائی سے کون روکے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بدنامی کے خوف سے شرما کر برائیاں نہیں کرتے، مگر جنہیں نیک نامی اور بدنامی کی پرواہ ہی نہ رہے، ایسے بے حیا لوگ ہر گناہ کر گزرتے ہیں، اخلاقیات کی حدود توڑ کر بد اخلاقی کے میدان میں اتر پڑتے ہیں، اور انسانیت سے گرے ہوئے کام کرنے میں بھی وہ عار محسوس نہیں کرتے۔ پھر ان کو ماں باپ ماں باپ نظر نہیں آتے، بڑے بھائی بڑے بھائی نظر نہیں آتے، علماء اسلام انہیں علماء اسلام نظر نہیں آتے، انہیں آس پاس محلے میں اڑوس پڑوس میں رہنے والے لوگ بھی نظر نہیں آتے۔ کیوں؟ جرت ہو گئی ہے، جسارت ہو گئی ہے، دلیری ہو گئی ہے۔ حیا ایسا وصف ہے کہ جو انسان کو برے کاموں سے روک دیتا ہے، اللہ کی نافرمانیوں سے روک دیتا ہے۔ حیا ایسا وصف ہے کہ جو رب کا خوف انسان کے دل میں پیدا کر دیتا ہے۔ حیا ایسا وصف ہے کہ جو دل میں نبی علیہ السلام کی محبت کو پیدا کر دیتا ہے۔ حیا ایسا وصف ہے کہ جو ماں باپ کی محبت دل میں پیدا کرتا ہے، ان کی عزت و تعظیم کی راہ ہمارے دلوں میں ہموار کر دیتا ہے۔ حیا ایسا وصف ہے جو بڑوں کا ادب بتاتا ہے۔ حیا ایسا وصف ہے کہ جب گھر سے نکلے تو آنکھوں میں حیا کا اظہار آنکھیں نیچی کر کے وہ پیدا کر دیتا ہے، پھر انسان اسلام پر حقیقی معنوں میں عمل کرنے والا بن جاتا ہے۔ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العزت ہمیں حیا کی دولت عطا فرمائے۔ یہ ایمان کے شعبوں میں سے، ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے، یہ امور ایمان سے تعلق رکھتا ہے۔ امام بخاری علیہ رحمۃ اللہ الوالی نے باب امور ایمان کے اندر اس حیا کو ذکر فرمایا، ایسی حدیث مبارک لے کر آئے ہیں کہ جو ہماری اصلاح کا عملی نمونہ بن سکتی ہے۔ ہم اگر اس حدیث مبارک پر غور کرتے ہیں، اسے سامنے رکھ کر ہم سوچتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مراد ہے وہ روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے۔ پھر معاشرہ ایک بہترین معاشرہ تشکیل پاتا ہے، جس میں برائیاں پھر ختم ہو جاتی ہیں، ادب ہی ادب نظر آتا ہے، حیا ہی حیا نظر آتی ہے، اور ہر ایک کی تعظیم نظر آتی ہے۔ اور یاد رکھیے، ایمان والے ایمان والوں کے لیے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ان کے ساتھ رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور یہ رحم دلی، محبت، پیار، الفت اور تسکین و اطمینان کا سبب اپنے ہی ایمان والوں کے لیے بننا، یہ بھی حیا کا وصف ہمیں سکھاتا ہے، جس میں ہے گویا کہ وہ کامل و اکمل مسلمان بن جاتا ہے۔ حضرت سیدنا شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی عظمت و جلال کی تعظیم کے لیے اپنی روح کو جھکا دینا، یہ بھی حیا ہے۔ جی ہاں، بزرگان دین ہماری اصلاح قدم قدم کر رہے ہیں، ہمیں سکھا رہے ہیں، ان کی تحریرات، ان کی تقریرات ہمیں اصل راستہ دکھاتی ہیں، تاکہ ہم دنیا میں سرخرو ہو سکیں اور اپنی زندگی کو ایک بہتر انداز میں گزار سکیں۔ اور فرمایا کہ اسی قبیل یعنی قسم سے حضرت سیدنا اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کی حیا ہے، جیسا کہ وارد ہوا
کہ وہ اللہ تبارک و تعالی سے حیا کی وجہ سے اپنے پروں سے خود کو چھپائے ہوئے ہیں۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام اپنے پروں سے خود کو چھپائے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی سے حیا کر رہے ہیں۔ ایک مسلمان کہ جسے اللہ تبارک و تعالی نے اشرف المخلوقات پیدا کیا ہے، ایک اچھی صورت عطا فرمائی، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، تو ایک مسلمان کہ جسے اللہ تبارک و تعالی نے مختلف نعمتوں سے نوازا ہے، اس کو تو چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی سے ہر آن حیا کرتا رہے، اس کی فرما برداری کے کام کرے۔ یاد رکھیے، حیا کبھی فرض و واجب ہوتی ہے، جیسے کسی حرام و نجائز کام سے حیا کرنا، کبھی حیا مستحب ہوتی ہے، جیسے مکروہ تنزیہی کام سے بچنا، یہ بھی حیا ہے، اور کبھی مباح، یعنی ایسا کام جس کا کرنا نہ کرنا یکساں ہوتا ہے، برابر ہوتا ہے، جیسے کسی مباح شرعی کے کرنے سے حیا کرنا۔ ناظرین، حیا کا مادہ ہمیں پیدا کرنا ہے، اپنی نظروں میں حیا ہو، ہاتھوں میں حیا ہو، چلنے میں حیا ہو، دل میں حیا ہو، خوف خدا ہم پر طاری رہے، تو انشاءاللہ بہتر معاشرہ تشکیل پائے گا۔ درس بخاری سنتے رہیے، انشاءاللہ العزیز اللہ کی رحمت سے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے احادیث سے بہت کچھ سیکھنے کا ملے گا، زندگی گزارنے کا سلیقہ اور طریقہ آ جائے گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان احادیث مبارکہ جن کو ہم سنتے ہیں ان پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ایمان ہے قول مصطفی، قرآن ہے حال مصطفی۔